میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر یہاں گورنمنٹ ہاسپٹل گولکنڈہ میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کی جانب سے، پیس کورس سوسائٹی کی جانب سے یہاں پر جو بھی پیشنٹ ہے بلا مذہب کے، ہر ایک کو یہاں پر میوہ، دودھ، ڈبل روٹی یہاں پر تقسیم کی گئی تاکہ وہ لوگ کو، یہاں پر جو بھی پیشنٹ آتے ہیں، غریب لوگ رہتے ہیں، تاکہ آج وہ اچھا فروٹس کھا سکے، میوہ کھا سکے، اچھا خوش رہے۔ سلسلے میں انسانی ہمدردی کے ناطے، انسانیت کے جذبہ کے تحت انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کی جانب سے، پیس فور سوسائٹی کی جانب سے آج یہاں پر یہ پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اس کے خصوصاً نجیب احمد خان جو اس کے صدر ہیں یہاں پر، جو یہاں پر سوشل ایکٹیویٹیز میں ہر قسم کے حصہ لے رہے ہیں، نمائندہ بھی اسی قسم کے پروگرام کی امید رکھتے ہیں، اور تمام جو بھی اراکین ہیں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس اور پیس فور سوسائٹی کے، وہ سب آگے بڑھ کر انسانی جذبہ خدمت کے تحت اچھے سے اچھا کام کرنا چاہیے۔ بلا مذہب و ملت، ہر ایک کی انسانیتی خدمت سب سے بہترین خدمت ہے، اور خاص کر میلاد النبی کے موقع پر ہم وقت جو ہے عبادت میں گزارے یا انسانیت کی خدمت میں گزارے، انسانوں کو برائی کی طرف سے صحیح راستے پہ لانے کی کوشش کے لیے اس میں وقت گزاریں گے، تو اس کا بہت بڑا ثواب ملیں گا اور اچھا عمل رہیں گا۔ شکریہ۔